बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। डोनाल्ड ट्रंप ने दो चार चीज़ों का इंडिया दे दिया। एक तो डोनाल्ड ट्रंप ने साफ कहा कि वो अब लड़ाई से निकलने वाला है और ईरान की जंग को वो कह रहा है 2 से 3 हफ्ते में ख़त्म करके अमेरिका वहां से चला जाएगा। जिसको तेल चाहिए वो जाकर आबनाए हुर्मुज़ को खुद खुलवा दे। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी दावा किया कि अमेरिका की इज्जत पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, इससे पहले कभी नहीं थी। लेकिन हकीकत क्या है, मैं आपके सामने एक दो चीजें रखता हूं। एक तो वो नेटो से भी निकलने की धमकी दे रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने साफ कहा कि नेटो से निकलने के बारे में हम सीरियसली सोच रहे हैं और वजह यह है कि ये सारे कागजी शेर हैं। जब लड़ने का वक्त आया तो ये लड़ने के लिए आए नहीं। डोनाल्ड ट्रंप के जो मुतालबात थे वो किसी और नौइयत के थे। लेकिन देखें, एक्चुअली अमेरिका की इज्जत बढ़ी है दुनिया में या नहीं बढ़ी, और अमेरिका इस जंग से निकलेगा तो अमेरिका के लिए बचेगा क्या, वो मैं आपको बाद में बताता हूं। लेकिन पहले ये देखें, इस वक्त सूरत ये है कि स्पेन ने अमेरिका के फौजी अड्डों को बंद कर दिया और अमेरिकी फौजी तैयारों को अपनी फिजाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं दी। इटली ने भी अमेरिका की मुखालफत की है, फिजाई हदूद नहीं दी। फ्रांस ने अमेरिकी फौजी तैयारों के लिए अपनी हदूद नहीं दी और उनको फैसिलिटेट नहीं किया। स्विट्जरलैंड ने भी अमेरिका को फैसिलिटेट नहीं किया, उन्हें जगह नहीं दी। पोलैंड ने अमेरिका को इनकार कर दिया, यानी पोलैंड के अंदर एक सिस्टम लगा हुआ है पैट्रियट का, जो मिसाइलों की बैटरियां हैं वो वहां पे लगी हुई हैं। ये फिजाई दिफाई निजाम है, ये रशिया के पेश नजर यहाँ पे लगाया गया। और यहाँ पे जो है वो ये नेटो के जेर निगरानी लगा हुआ था। और ये मशरकी महाज जो है यूरोप का, ये उसके लिए लगाया गया था। लाजमी बात है, रशिया की तरफ से वो समझते हैं खतरा रहेगा, तो वो अमेरिका यहां से निकाल कर लेकर जाना चाहता था मिडिल ईस्ट में, अरब ममालिक में। स्पेशली आपको पता है वहां पे वो इसराइल को प्रोटेक्ट करते हैं। तो पोलैंड ने इनकार कर दिया, उन्होंने अमेरिका की दरखास्त मुस्तरद कर दी। इससे पहले आपको याद होगा कि जनूबी कोरिया से अमेरिका निकाल कर ले गया था फिजाई दिफाई निजाम, और जापान के बारे में कहा जा रहा था, मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन जनूबी कोरिया का तो कंफर्म हो गया था। तो उस रीजन में से अमेरिका ने फिजाई दिफाई निजाम निकाला और वो उनको लेकर चला गया मिडिल ईस्ट में इसराइल की हिफाजत के लिए। और अब जब यहां से निकालने की कोशिश की तो इन्होंने इनकार कर दिया। इन्होंने कहा जी नहीं, अब ये पोलैंड का अकेले का तो इनकार नहीं है, ये तो यूरोपीय यूनियन का इनकार है। तो यूरोप के मुमालिक ना अमेरिका को डिफरेंट तरीके से डील कर रहे हैं। अभी ये एक और स्टेटमेंट है स्पेन की जानिब से कि अगर इसराइल क्वालिफाई कर जाता है फीफा वर्ल्ड कप के लिए तो स्पेन फिर उसको नहीं खेलेगा, वो बाइकआउट कर देगा। कुछ और यूरोपीय मुमालिक से इसी तरह की आवाजें आ रही हैं और ये बातें सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप की वजह से हो रही हैं। एक तो ईरान के लिए मुश्किलात पैदा कर दी, उनकी भी फीफा की एक टीम है वर्ल्ड कप की। अब अमेरिका में वर्ल्ड कप होने जा रहा है और अमेरिका में साथ दूसरी रियासतों में और उसके अलावा कनाडा में ये वर्ल्ड कप वहां पे खेला जाएगा फुटबॉल का। तो उसमें अब टीमें जो हैं वो गुरेज कर रही हैं और इस तरह की बातें सामने आ रही हैं जब चंद महीने रह गए हैं फीफा वर्ल्ड कप में। ये दुनिया का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स का एक इवेंट होता है, पूरी दुनिया की तवज्जो फुटबॉल वर्ल्ड कप की तरफ होती है। तो इसमें जो डोनाल्ड ट्रंप ने किया यूरोप के साथ, ये यूरोपीय टीमें हैं जिनकी तरफ से मजीद इशारे मिल रहे हैं, यानी जो नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड और डेनमार्क, इनके साथ किया अमेरिका ने। और जो ग्रीनलैंड लेने की, उसके ऊपर कब्जा करने की जो धमकी दी, फिर जैसे टैरिफ लगाया अमेरिका ने इन सब के ऊपर और जिस किस्म की धमकियां दी गई, तो वो यूरोपीय टीमें भी अब सोच रही हैं कि जाके खेलना है या नहीं खेलना। तो खेल के ऊपर भी असर पड़ रहा है। हालांकि खेल के मैदान में चीजें नहीं होनी चाहिए, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने इसका आगाज खुद ही किया ईरान के खिलाड़ियों के लिए एक धमकी आमेज बात करते हुए। अब आ रहे इस बात पे, अगर डोनाल्ड ट्रंप ये लड़ाई बंद करके निकल जाता है तो यूरोप के साथ क्या होगा और बाकी मुमालिक क्या जाके वहां पे लड़ेंगे और लड़के अपने हुर्मत को खुलवाएंगे? नहीं। देखिए, अगर डोनाल्ड ट्रंप अपने वादे के मुताबिक या अपने दावे के मुताबिक इस जंग को खत्म करता है और उसे कोई फेस सेविंग नहीं मिलती, यानी फेस सेविंग अब वो बना रहे हैं, वो ये कह रहे हैं हम जंग जीत गए, हमने ईरान को पत्थर के जमाने में धकेल दिया, हमने वहां पे बहुत तबाही कर दी है, अब सिर्फ आपने हुर्मत बंद है, जाके आप खुलवा लें, हमने ज्यादा काम कर दिया। और ईरान में रजीम भी तब्दील हो गया, वहां पे जो नए लोग आए वो बड़े बेहतर लोग हैं, उनके साथ आप डील कर सकते हैं। हालांकि अमेरिका और इसराइल के ऊपर जितने भी हमले हुए वो नए आने वाले बेहतर लोगों ने ही किए हैं। आयतुल्लाह अली खामनेई तो जंग के पहले दिन शहीद हो गए थे, तो अब 1 महीना भी हो गया इस बात को। तो नए लोगों ने अमेरिका को और इसराइल को मारा और उनका नुकसान किया है। अगर अमेरिका निकल जाता है और लड़ाई बंद हो जाती है तो यूरोप, अरब ममालिक, चाइना, रशिया, ये रूस के साथ बैठ के बड़े आराम से अपने हुर्मत को खुलवा लेंगे नई शराइत के तहत। और कुछ शराइत
ایران کی مان لی جائیں گی, کچھ باقی لوگوں کی مان لی جائیں گی, سب کو کچھ نہ کچھ مل جائے گا. ایران نے تو بڑا کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ آبنائے ہرمز جو ہے وہ ایسا سمندر نہیں ہے جو ایک عالمی رستہ ہے, یہ ملکیت ہے عمان کی اور ایران کی. یاد رکھیے کہ عمان نے اپنے آپ کو اس لڑائی سے بڑی کامیابی سے اب تک باہر رکھا ہے. ان کی جو قیادت ہے انہوں نے بڑی سمجھداری کے ساتھ اس لڑائی کا حصہ بننے سے گریز کیا, اور سب سے سافٹ ٹارگٹ ہو سکتا تھا ایران کا یا ایرانی ہتھیاروں کا عمان, جو بالکل سامنے ہے, دکھائی دیتا ہے, لیکن وہاں پہ ایران نے کوئی حملہ نہیں کیا. اور اکا دکا واقعات رپورٹ ہوئے ہیں لیکن ایران نے کہا جی ہم نے نہیں کیا. تو عمان اور ایران کی ملکیت ہے آبنائے ہرمز, یہ ایران کی جانب سے اعلان بھی کیا گیا. اب جو بھی ڈیل ہوگی وہ بعد میں ہو جائے گی. آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے لیے امریکہ کے جانے کے بعد طاقت کا استعمال تو ہوگا ہی نہیں, یہ بڑے آرام سے کھلوا دی جائے گی. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی نہ کوئی شرارت کی جائے, کبھی کسی جہاز کو آگ لگائی جائے, کچھ اور کیا جائے, ایران پہ الزامات لگائے جائیں, جیسے فالس فلیگ آپریشن ہم کہتے ہیں. اچھا, اس سارے ماحول میں کہ امریکہ جنگ بندی کرے, ایران دباؤ بڑھانے کے لیے لگاتار حملے کر رہا ہے اور تیز ترین حملے کر رہا ہے, حملے کرتا چلا جا رہا ہے. ایک بہت بڑا دعویٰ جو ایران کی جانب سے کیا گیا وہ یہ کہ امریکی پائلٹ اور لڑاکا طیاروں کا جو عملہ ہے وہ سعودی عرب میں موجود تھا اور وہاں پہ ایران نے حملہ کر دیا. اور دعویٰ یہ کیا ہے کہ سعودی عرب کا ایک علاقہ ہے الخرج, وہاں پہ 200 امریکی پائلٹوں اور عملے کی جو رہائش گاہیں ہیں وہاں پہ میزائلوں اور ڈرون سے ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. اس علاقے میں امریکہ کا ایووکس طیارہ بھی تباہ کیا گیا تھا, جو بڑا مہنگا, میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے بھی, لگ بھگ $1 ارب کا کوئی بتاتا ہے, کوئی بتاتا ہے $700 ملین کا, تو بہت مہنگا بڑا تگڑا طیارہ تھا. اور ایئر فورس کے لیے, کسی بھی ایئر فورس کے لیے ریڑھ کی ہڈی کا کام کرتا ہے یہ. تو حملے میں کئی دیگر امریکی طیاروں کو بھی اس وقت نقصان پہنچا تھا. یہ بریگیڈیئر جنرل سید ماجد موسوی ہیں, انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ 200 کے قریب امریکی پائلٹ اور عملے کے لوگ وہاں پہ موجود تھے ایئر فورس کے, ان کے اوپر ایران نے اٹیک کیا اور نقصان کیا ہے. اب یہ نقصان کتنا ہے, ہوا بھی یا نہیں, اس کی تصدیق آ جائے گی. دیکھیں, ایران کی جانب سے جو دعویٰ آتا ہے ہم آپ کو بتا دیتے ہیں, جو امریکہ اور اسرائیل کا دعویٰ ہوتا ہے وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں. پھر 24 سے 48 گھنٹوں کے اندر تصدیق بھی آ جاتی ہے کہ یہ واقعہ ہوا یا نہیں ہوا. یہ ایک اور بڑا دعویٰ ہے ایران کی جانب سے کہ یہ ایک بڑا ہدف ہے جس کو نشانہ بنایا ایران نے. اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یو اے ای کے ساحلی علاقے میں امریکی مرینز کی ایک میٹنگ ہو رہی تھی, اس کو ڈرون سے نشانہ بنایا, اور یہ فوجی اڈے سے باہر ایک میٹنگ ہو رہی تھی, یہ بھی ایک دعویٰ کیا گیا ان کی جانب سے. پھر بحرین کے قریب وہ کہتے ہیں جی فوجی اڈے کے باہر موجود امریکی 5th فلیٹ کے ہاک اینٹی ڈرون نظام کو بھی ڈرون سے تباہ کر دیا. تو دباؤ ڈالنے کے لیے ایران بھی حملے کر رہا ہے, ایسا نہیں ہے کہ ایران خاموشی سے بیٹھا ہوا ہے. اب جتنے ایران حملے کرتا ہے نا, اتنا زیادہ پیسہ امریکہ کا اور اسرائیل کا لگتا ہے. روزانہ کی بنیاد پہ جو تخمینے وہ یہ کہتے ہیں کہ امریکہ کو لگ بھگ $2 ارب روز کی بنیاد پر خرچ کرنے پڑتے ہیں اس لڑائی میں, یعنی اتنا پیسہ ان کا لگ جاتا ہے. اربوں کا نقصان الگ ہے, عرب ممالک کا نقصان لگ بھگ بتایا جا رہا ہے کہ $250 ارب کے قریب پہنچ گیا ہے, اور یہ اوور آل ہے, بہت ساری چیزوں کا نقصان ملا جلا کر یہ پورا ہو جاتا ہے. ایک بڑا حملہ ایران کے اندر ہوا اور یہ افسوسناک حملہ ہے, اس پہ ایران نے بڑی سخت وارننگ بھی جاری کی ہے. دیکھیں, جب یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیل نے اٹیک کیا تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم رجیم تبدیل کر دیں گے اور ایٹمی ہتھیار بنانے کی صلاحیت ختم کر دیں گے ایران کی, اور ایران جو ہے وہ خطے کے اندر دہشت گرد گروہوں کو سپورٹ نہیں کر سکے گا, یہ ان کا پہلے دعویٰ تھا. لیکن پھر کبھی بچیاں قتل ہو جاتی ہیں, کبھی سیاسی لیڈر قتل ہو جاتے ہیں, کبھی مذہبی پیشوا قتل ہو جاتے ہیں, اور اب معاملہ یہاں تک آ گیا کہ توانائی کے مراکز کے اوپر حملہ شروع ہو گیا, پاور سٹیشنز کے اوپر حملے شروع ہو گئے, اسپتالوں کے اوپر, اسکولوں کے اوپر, یونیورسٹیز کے اوپر اٹیک شروع ہو گئے. اور اب یہ ہو گیا کہ جو جان بچانے والی ادویات ہیں ان کی فیکٹریوں کے اوپر اسرائیل نے, امریکہ نے حملے کر دیے. اب یہاں پہ جو تصاویر اور ویڈیو ہے وہ باقاعدہ جاری کر دی گئی ہے کہ جہاں سے سپلائی دی جاتی تھی جان بچانے والی ادویات بنانے والی فیکٹریوں کو, اس مرکز کو نشانہ بنایا ہے, اور یہ الزام لگایا گیا اسرائیل اور امریکہ کے اوپر. اور سید عباس عراقچی جو وزیر خارجہ ہے ایران کے, انہوں نے اس کے اوپر ایک سٹیٹمنٹ دیا اور انہوں نے کہا ہم مظلوم فلسطینی نہیں ہیں, ابھی ذرا ٹھہر جاؤ, سزا کے لیے تیار ہو جاؤ. یہ ایرانی وزیر خارجہ نے اس کے اوپر ایک تنبیہ جاری کی ہے
کہ ہم اس کا جواب دیں گے. ایسا نہیں ہے کہ اس کا جواب آپ کو نہیں ملے گا. ہم فلسطین کی طرح بے بس نہیں ہیں. ناظرین، ٹرمپ کا نکلنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ امریکہ میں جو ٹرمپ کی مقبولیت ہے وہ 33% تک رہ گئی ہے. یعنی لگاتار کم ہوتے ہوتے 33% تک رہ گئی ہے. یعنی ابھی وہ کوئی الیکشن جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت تو نہیں ہے. مستقبل کا آپ کچھ کہہ نہیں سکتے. اور 2/3 امریکن، یعنی ہر 3 میں سے 2 امریکی یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کو فوری طور پہ اس لڑائی سے باہر نکل جانا چاہیے. اور ہر 10 میں سے 6 امریکی یہ سمجھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ زیادہ غیر ذمہ دار ہوتے جا رہے ہیں. امریکن میڈیا میں کچھ ایسے سروے بھی چلائے گئے جن میں امریکیوں کی اکثریت ڈونلڈ ٹرمپ کی ذہنی صلاحیتوں پہ سوالات اٹھا رہی ہے. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ ذہنی طور پہ کیا نارمل ہیں اور وہ امریکہ جیسے ملک کو چلانے کے قابل ہیں. اب یہ ڈسکشن شروع ہو گئی ہے امریکہ کی میڈیا میں. تو جتنی جلدی ہو ڈونلڈ ٹرمپ کو اس لڑائی سے نکلنا پڑے گا. اسرائیل کے لیے 2 پرابلم کریٹ ہو گئے. ایک تو چائنا نے بڑا کیٹیگوریکلی اعلان کر دیا کہ لبنان کے اندر سے اسرائیل فوری طور پہ نکل جائے، کیونکہ لبنان میں بھی بڑا قتل عام ہو رہا ہے. وہاں پہ جو ہیومن رائٹس ورکرز ہیں یا جو ڈاکٹرز ہیں، طبی عملہ ہے، ان کو لگاتار نشانہ بنایا جا رہا ہے، ان کے اوپر اٹیک کیے جا رہے ہیں. اور دوسری ایک خبر جو ہے وہ غزہ سے لڑنے والے حماس کے القسام بریگیڈ کے فوجی ترجمان ابو عبیدہ نے لبنانی مظاہرت کار، یعنی لبنان کے اندر جو لوگ لڑ رہے ہیں وہ حزب اللہ والے ہیں نا، تو حماس والوں نے حزب اللہ والوں کے نام ایک پیغام جاری کیا ہے اور انہیں دعائیں شوائیں دی ہیں. اور ساتھ میں انہوں نے کہا ہے کہ آپ اسرائیلی فوجیوں کو گرفتار کریں. یعنی انہوں نے وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں ٹینک تباہ کیے ہیں اسرائیل کے. یہ دعویٰ کیا گیا حزب اللہ کی جانب سے. اب حماس کے ترجمان کہہ رہے ہیں حزب اللہ کو کہ آپ اسرائیلی فوجیوں کو گرفتار کریں تاکہ فلسطینی اور عرب قیدیوں کو قابض جیلوں سے آزاد کروایا جا سکے. یہ پہلے بھی انہوں نے یہی کیا تھا کہ جب اسرائیلی گرفتار ہو جاتے ہیں نا تو وہ ایک اسرائیلی کے بدلے میں بہت بڑی تعداد میں فلسطینیوں کو آزاد کرتے ہیں. دیکھیں، موقع ایسا ہے کہ اب باقاعدہ اسرائیل نے ایک قانون پاس کر دیا کہ فلسطینیوں کو سزائے موت دی جا سکتی ہے، پھانسی دی جا سکتی ہے. اس کے اوپر پاکستان میں کچھ مولویوں نے بات چیت کی ہے، لیکن یہی مولوی طاہر اشرفی وغیرہ کچھ عرصہ پہلے تک بورڈ آف پیس کے اوپر بغلے بجاتے تھے. یہ کہتے تھے جناب فلسطینی اس پہ مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں، اور بورڈ آف پیس کے اوپر یہ شادیانے بجاتے تھے کہ ہم نیتن یاہو کے ساتھ ایک پلیٹ فارم کے اوپر اکٹھے ہو گئے. آج یہ اسی کو ظالم اور جابر کہہ رہے ہیں اور مسلمان ملکوں سے اپیل کر رہے ہیں کہ فلسطینیوں کا ساتھ دو. مسجد اقصیٰ کے دروازے بند ہیں. بورڈ آف پیس بننے کے بعد مسجد اقصیٰ کے دروازے بند ہو گئے. فلسطینیوں کا قتل عام ایک الگ طریقے سے شروع ہو گیا. بورڈ آف پیس بننے کے بعد پورے خطے کے اندر بمباری شروع ہو گئی. بورڈ آف پیس بننے کے بعد پوری دنیا متاثر ہو گئی. اور بورڈ آف پیس بننے کے بعد اب فلسطینیوں کی پھانسی کا بندوبست بھی ہو گیا. لبنان کے اوپر بھی اٹیک ہو گیا. بڑے پیمانے پہ قتل عام ہو رہا ہے دونوں طرف. تو یہ بورڈ آف پیس کے اوپر جو مولوی اس وقت تاشے بجا رہے تھے اور پاکستان کی اس میں شمولیت کو بڑا اعزاز قرار دے رہے تھے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے ساتھ ہم بیٹھ جائیں گے تو یہ بڑا اعزاز ہے، ہم انہیں کنٹرول کر لیں گے. تو جس دن سے بورڈ آف پیس بنا ہے، معاملہ کنٹرول ہونے کی بجائے زیادہ آؤٹ آف کنٹرول ہوتا ہوا بظاہر میرا تجزیہ یہی ہے کہ ایسے ہی دکھائی دے رہا ہے. تو کیا یہ مولوی جنہوں نے زمین آسمان کے کلابے ملائے تھے یہ قوم سے معافی مانگیں گے؟ مجھے تو نہیں لگتا، کیونکہ ان کا یہ ٹریک ریکارڈ نہیں ہے. اسحاق ڈار صاحب ناظرین چین کے دورے پر گئے تھے، اس کا ایک اعلامیہ بھی جاری ہوا ہے. 5 نکاتی جو ہے وہ تجاویز ہیں جو ایران اور اسرائیل اور امریکہ کی جنگ بندی کے حوالے سے ہیں. دیکھیں پاکستان اس میں ایک رول پلے کر رہا ہے اور جو بڑی اچھی بات ہے، کیونکہ پاکستان کے بعد دوسرا راستہ کوئی نہیں. اگر پاکستان لڑائی میں جائے گا تو پاکستان کو نقصان ہوگا، دونوں طرف سے نقصان ہے نا. ہم عربوں کو بھی ناراض نہیں کر سکتے، ایران ہمارا ہمسایہ ملک ہے، ساتھ بارڈر لگتا ہے، اس کو بھی ناراض نہیں کر سکتے. تو پاکستان کو مینج کرنا تھا اور لڑائی سے ہر حال میں بچنا تھا. اس بات سے شاید عرب اتنے خوش نہیں ہوں گے، امریکن بھی خوش نہیں ہوں گے، اسرائیل بھی پاکستان سے راضی نہیں ہوگا کہ یہ پاکستان کیا کر رہا ہے. لیکن جب چائنا گئے اسحاق ڈار صاحب تو میرے سورسز نے 2 ڈیفرنٹ سورسز ہیں جن سے میں نے یہ انفارمیشن اکٹھی کی ہے. دیکھیں میں خبر پہلے بھی دے سکتا تھا لیکن I took my time، میں نے کئی گھنٹے لیے اس کے اوپر اور پھر میں نے مختلف لوگوں سے بات کی تو خبر ایک اور بھی نکلی ہے. چائنا نے تحفظات کا اظہار کیا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں جو چل رہا ہے، چائنا نے اس ریجن میں اربوں ڈالرز لگائے ہیں. وہ بیلٹ اینڈ روڈ کا اپنا انیشیٹو لے کر چل رہا ہے. اس نے ایران میں پیسہ لگایا ہوا ہے، اس نے افغانستان میں پیسہ لگایا ہوا ہے، پاکستان میں بے شمار پیسہ لگایا ہوا ہے.
इस खित्ते के और ममालिक के अंदर सेंट्रल एशिया तक चाइना ने इन्वेस्टमेंट की हुई है, बांग्लादेश में पैसा लगाया हुआ है, श्रीलंका में पैसा लगाया हुआ है। तो वो नहीं चाहेगा कि यहां पे एक लड़ाई की नजर उसका पैसा हो जाए या उसके पैसे जाया हो। अरबों डॉलर चाइना ने लगाए हुए हैं। और अफगानिस्तान ने भी चाइना को ब्रीफिंग दी है, चीजें बताई हैं, और पाकिस्तान को चाइना ने फिर कहा है कि यह मामला बातचीत से हल किया जाए और जंग की तरफ ना जाए। चाइना के तहफुजात हैं। इससे पहले आपने देखा था कि सदर भी गए थे चाइना की एम्बेसी में, वहां पे उन्होंने एक दौरा भी किया था। ये मामला उस तरह नहीं है जैसे आपको दिखाई देते हैं। चाइना की एक आदत है, बहुत सारे लोगों के पट्टे खोल दिए गए हैं। जनाब इमरान रियाज ने खबर दी इस पे हमला कर दो, वो एस्टेब्लिशमेंट के सारे टाउट मेरे पीछे पड़ गए। भाई मामला ये है कि चाइना फेस सेविंग देता है हमेशा। चाइना अगर कभी आपसे नाराज भी होता है, और ये बात पीएमएलएन के लोग या ये दानिश्वर पहले माजी में कहते रहे हैं कि चाइना कभी भी ओपनली अपनी पॉलिसी नहीं बताता, या अपने दोस्तों के खिलाफ कोई चीज उसके पास होती है तो वो उसको इस तरह एक्सपोज नहीं करता, वो फेस सेविंग देता और मामला हल करता है। चाइना को तहफुजात हैं और चाइना चाहता है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान बातचीत के जरिए मसला हल हो। अफगानिस्तान समझता है उसके साथ ज्यादती हो रही है, पाकिस्तान की हुकूमत ये कहती है हमारे साथ ज्यादती हो रही है, जबकि हम सब ये जानते हैं कि जब से डोनाल्ड ट्रंप ने बगराम एयरबेस मांगी है तब से लेकर अब तक ये मामला शिद्दत इख्तियार कर गया है। लेकिन दहशतगर्दी के खिलाफ तो जंग पाकिस्तान 20-25 साल से लड़ रहा है, बल्कि आज तो इससे ज्यादा टाइम हो गया। तो पहले आप ये क्यों नहीं करते थे, एरियल स्ट्राइक और जाके वहां पे हमले क्यों नहीं करते थे? ये अब आपने क्यों किए हैं? ये पॉलिसी क्यों शिफ्ट की है? डोनाल्ड ट्रंप के स्टेटमेंट के बाद की है। ये जब चाहेंगे फिर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पॉलिसी बदल देगी कि नहीं जी, कल तक वो मुजाहिद थे, जहादी थे, वो तालिबान बहुत अच्छे थे, गुड तालिबान थे, आज वो बहुत बुरे, आज मारो उनको, कल फिर कोई इनको आसरा लग जाएगा, नहीं जी आज फिर वो बहुत अच्छे हो गए हैं। तो इनका कोई डायरेक्शन नहीं है, ये डायरेक्शनलेस है। तो ये लीडर्स को फैसला करना चाहिए। बंदूक बरदार जब फैसला करते हैं तो प्रॉब्लम हो जाती है। बहरहाल ये जो एलामिया है वो अलग है, लेकिन चाइना का मुतालबा वो रिपोर्ट भी हो रहा है। अभी थोड़े दिनों में आपको बहुत सारी चीजें नजर आ जाएंगी और ये खबर की बड़ी वाज़ेह तस्दीक भी हो जाएगी। नाज़रीन, G7 के वो ममालिक जो दबाव डालते थे रशिया पे और पाबंदियां लगाते थे रशिया के ऊपर कि तेल नहीं लेना तो गैस नहीं लेनी इनसे, वो अब रशिया से अपील कर रहे हैं। और दुनिया के अंदर जो तेल की कमी हो रही है उसमें रूस के लिए मदद की अपील की गई है कि रशिया तेल बेचे, उसके ऊपर पाबंदियां भी उठाई गई हैं। लेकिन रूस ने 1 अप्रैल से लेके 31 जुलाई तक यानी 4 महीनों के लिए गैसोलीन को एक्सपोर्ट ना करने का फैसला किया। इससे बहुत दबाव बढ़ेगा दुनिया पे। तो रशिया ने मौका देख के चौका लगाया, उसके ऊपर अब रिक्वेस्ट कर रही है दुनिया। ये G7 ममालिक जो हमेशा दबाव डालते थे